یا آپ کو لائف میں ایک موقع دیا ہے سر, آپ نے کوئی ایسا کوئی زندگی میں کیا ہے جس کی وجہ سے آپ اسٹار ویک کے کور پر ہیں, تو بہت بڑی چیز ہے میرے لیے اور بہت ہمبلنگ ہے ایٹ دا سیم ٹائم, کیونکہ بہت گریٹیٹیوڈ ہے کہ لوگوں نے اتنا پیار دیا ہے اور مجھے اس قابل سمجھا کہ میں کور پہ رہ سکتی ہوں. اچھا, آپ کی جو فلم تھی ہمپٹی شرما کی دلہنیا, جو ہے آپ کے ایکٹنگ کو کافی سراہا گیا, تو ایسا کوئی اسپیشل سے کوئی کمپلیمنٹ ملا ہو, اسپیشل کمپلیمنٹ؟ میرے خیال سے مجھے سب سے بڑا کمپلیمنٹ یہی تھا جب لوگوں نے مجھے اپریشیٹ کیا اور کہا کہ یو وو پرفیکٹ ایز انگد, کیونکہ شیو کا کیریکٹر اتنا بڑا ہے اور شیو اتنے سمے سے ٹیلی ویژن پر ہیں اور لوگ جنہوں شیو کو اتنا دیکھتے ہیں جانتے ہیں, اگر میں وہ بیریئر توڑ کے انگد کے بیریئر میں انگد کو اپنا پایا اور لوگ مجھے انگد کے ایسے پسند کر پائیں تو میرے لیے بہت بڑی چیز تھی. اچھا, پہلی فلم وہ بھی دھرما پروڈکشن کے ساتھ کافی بڑی بات ہے, تو جب آپ کو پہلی بار کال کیا گیا یا پھر مطلب یہ میسج ملا تو کیا ریئیکشن تھا آپ کا؟ کہ پہلے تو مجھے لگا کہ یہ جھوٹ ہے, کرن جوہر نے فرسٹ نے مجھے کال کیا تھا تو کا میسج آیا تھا مجھے پھر بعد میں, کیونکہ میں تھوڑا بزنس پر میں نے وہ کال نہیں اٹھایا تھا تو آبویسلی میرے پاس نمبر نہیں تھا تو مجھے کیسے پتہ چلے گا. پھر انہوں نے میسج کیا تھا تو جب وہ میسج آیا تو میں نے میسج دیکھا اور کوئی دو گھنٹے تک میں نے رپلائی نہیں کیا کیونکہ مجھے لگا کہ یہ جھوٹے اور کرن شوہر مجھے کیوں کال کرے گا. سو آئی تھنک آئی واز ریئلی سویٹ اینڈ کائنڈ آف ہم ٹو ٹیک دیٹ اسٹیپ, کہ کوئی ہائرارکی نہیں ہے کہ اچھا میں کیوں فون کروں, وہ کسی اور کے تھرو انہوں نے نہیں کیا, انہوں نے خود ڈائریکٹلی فون کیا. آئی تھنک دیٹ واز فینٹاسٹک اینڈ دیٹ سپیکس اے لاٹ اباؤٹ دیٹ. Hi everybody, I'm Shahrukh Khan. Watch me only on facebook.com/businessofcinema.